अस्सलाम वालेकुम जी तलबा तालबात। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। इस लेक्चर से पहले डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की नज़म पैगाम के पहले 3 अशआर की तशरीह मुकम्मल हो चुकी है। आज हम इसके आखिरी 4 अशआर की तशरीह समझेंगे। पहले लेक्चर में आप ज़रूर देखें, तफसील से बात हो चुकी है शायर का तारफ़ और नज़म का तारफ़ पे, लेकिन मुख्तसर बता देता हूँ कि इस नज़म पैगाम के अंदर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने उम्मते मुस्लिमा को अपनी हकीकत से आगाह किया है कि अपने आप को पहचाने, अपने मनसब से आगाह हो कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। ये इंसान जो है ज़मीन पर अल्लाह ताला का खलीफा है, नाइब है, तो इसको ग़ुलाम नहीं बनाया जा सकता मुसलमान को। तो मुसलमान के अरूज और ज़वाल को सामने रख कर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने उनका शानदार माज़ी भी बताने की कोशिश की है, उनके इस्लाफ के, मुसलमानों के इस्लाफ के कारनामों को भी बयान किया है और एक जज्बा और मुहर्रक पैदा करने की कोशिश की है कि मुसलमान जो है अब जो ज़वाल का शिकार हो गए हैं, ये दोबारा से अपना खोया हुआ मुकाम हासिल कर लें। बाम में कभी देख आकर कूचा चाके गिरेबान में कभी, कैस तू लैला भी तू, सहरा भी तू, महमल भी तू। कोचा चाके गिरेबान, महबूब की गली जहाँ जाकर आशिक जो है अपने गिरेबान चाक करता है। कोचा कहते हैं उस गली को, मुकाम को। लैला से मुराद जहाँ महबूबा भी है और मंजिल भी है, जबकि मजनू जो है ये कैस का नाम है, तो कैस का नाम मजनू बहुत मशहूर हुआ, तो यहाँ ये जुस्तजू के मैनी में आया है, मेहनत और जुस्तजू। जबकि सहरा जो है ये रास्ते की मुश्किलात को वाज़ेह कर रहा है। महबल कहते हैं कुजावा ऊँट का, उसका जो होता होता है। अब लफ्ज़ी मफ़हूम और अब हम इसका मुहावरा मफ़हूम समझते हैं। तो कभी इश्क की राह में फना लोगों का रास्ता अख्तियार कर, ताकि तुझे मालूम हो कि तू जिसकी तलाश में सरगर्दां है वो तेरे दिल में पोशीदा है। इस शेर को डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के तस्वुर अक़ल व इश्क के तहत देखा जाए तो वो ये बताना चाहते हैं कि इश्क जो है नामुमकिन को भी मुमकिन कर देता है। जो लोग अपने आप को याद इलाही में तसव्वुफ के तहत अगर इसको देखें, अल्लाह ताला की इश्क में फना कर देते हैं, तो फिर वो मंजिल को पा लेते हैं। फिर रास्ते की मुश्किलात मसाइब उनको कोई वक्त कोई तकलीफ नहीं पहुंचा सकती, कोई परेशानी का बायस नहीं बन सकती। उनके लिए वो मुश्किलात भी राहत और सुकून बन जाती हैं कि अल्लाह के रास्ते में जो मुश्किलात और तकलीफ मिलती हैं वो उनके लिए एक सादत से काम नहीं होती, क्योंकि उनको पता है कि इसका हमें अजर ज़रूर मिलेगा। इस तरह ये शेर फ़लसफ़ा वहदतुल वजूद में भी आ जाती है इसकी तशरीह कि अल्लाह ताला के वजूद की गवाही देना। राह इश्क के फना लोगों की तरफ इशारा है कि गौर फिक्र करके भी नई नई मंजिलें तलाश की जा सकती हैं। इंसान जो है, ये मुसलमान जो है, ये अल्लाह ताला ने इसको कायनात में गौर फिक्र की दावत दी है, खुद दावत दी है कि तुम इस कायनात में नज़र दौड़ा कर देखो, तुम्हारी नज़र थक जाएगी लेकिन तुम इसमें कोई तफावत, कोई फ़र्क नहीं पाओगे। इसके अंदर फ़लसफ़ा वहदतुल वजूद भी शामिल है और इसके अंदर जो है इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा जो है कोशिश और तरक्की और नई नई इजादात करना, वक्त के तकाज़ों के मुताबिक आगे बढ़ना, ये भी इसके अंदर ये मफ़हूम भी मिलता है। अगर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के तस्वुर अक़ल व इश्क को सामने रखें तो उनका ये शेर कि बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अकल है महवे तमाशा है लबे बाम अभी। इश्क जो है ये सोचता नहीं है, ये कर गुजरता है, जबकि अकल सोचती रह जाती है। अकल का तकाजा तो ये था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब नमरूद की जलाई हुई आग में कूदे तो रोकना चाहिए था। अकल तो इस बात से डरती, लेकिन ये इश्क था जो कूद गया।
عقل تو یہ بتاتی ہے کہ یہ جلا دے گی، لیکن عشق یہ نہیں سوچتا، عشق ناممکن کو بھی ممکن کر جاتا ہے۔ حوالے کے اشعار ضرور لکھیں گے آپ اچھے نمبر حاصل کرنے کے لیے، 2 سے 3 اشعار ایک شعر میں۔ دل بینا بھی کر خدا سے طلب، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں۔ خدا کو دیکھنا ہے تو پھر دل کی آنکھ سے دیکھنا ہوگا، غور و فکر کرنا ہوگا، ظاہری آنکھ سے خدا کو نہیں دیکھا جا سکتا۔ وہ نور ہے، اللہ تعالیٰ نور کی شکل میں ہر وقت ہر جگہ موجود ہے۔ ہماری انسانی آنکھ میں اتنی طاقت نہیں کہ اس نور کو دیکھ سکے۔ ہاں، غور و فکر کر کے ہم جو ہے اللہ تعالیٰ کو ضرور جو ہے پہچان سکتے ہیں، اور روز محشر اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا اپنا دیدار نصیب فرمائے گا۔ دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر۔ پھر وہی بات کہ وقت کے تقاضوں کے مطابق انسان کو جو ہے زیادہ سے زیادہ محنت کرنی چاہیے۔ آج جو ہے اقوام مغرب جو ہے ہم سے آگے ہے، ترقی میں، ایجادات میں، علوم و فنون میں۔ انہوں نے ہمارے علوم و فنون سے استفادہ حاصل کر کے آج ٹیکنالوجی میں بھی آگے بڑھے ہوئے ہیں، لیکن افسوس کی بات ہے کہ مسلمان نے اپنے اسلاف کو، اپنے نقابرین کے کارناموں کو، اپنی ان کتب کو، ان علوم و فنون کو، اپنے ان سائنسدانوں کے علمی اثاثے کو گنوا دیا ہے، جس کی وجہ سے آج وہ مغرب کا غلام بن گیا ہے۔ امید ہے آپ کو شعر کی تشریح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم نیکسٹ شعر کی تشریح، 5ویں شعر کی تشریح سمجھتے ہیں۔ وائے نادانی کہ تو محتاج ساقی ہو گیا، وائے نادانی کہ تو محتاج ساقی ہو گیا، میں بھی تو، مینا بھی تو، ساقی بھی تو، محفل بھی تو۔ بہت ہی خوبصورت شعر۔ نادانی، کم عقلی، افسوس۔ ساقی کہتے ہیں شراب پلانے والے کو، محفل کا مطلب ہے مجلس، اور میں کہتے ہیں شراب کو، اور مینا کا مطلب ہے سراہی، جام۔ تو اس کا بامحاورہ مفہوم سمجھتے ہیں۔ افسوس اے مسلمان، تو نے اپنے آپ کو ساقی کا محتاج بنا لیا ہے، حالانکہ میں اور مینا اور ساقی اور محفل تو ہی ہے۔ فنی اعتبار سے یہ شعر سنت مرات النظیر کی عمدہ مثال ہے، جس میں ساقی، مینا اور محفل کا ذکر کر کے جو ہے ان کے اندر ایک رعایتی لفظی کا تعلق قائم کیا گیا، تو اس کے اندر شاعر نے سنت مرات النظیر کا استعمال کیا ہے۔ اس کے اندر ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا فلسفہ خودی بھی موجود ہے کہ انسان جو ہے اس کو، مسلمان کو غلام نہیں بنایا جا سکتا، اس کی اپنی عزت نفس ہے، خودداری ہے، اپنی انا ہے، تو اس کو کسی کے آگے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ وہی بات کہ مسلمان نے اپنا مقام گنوا دیا، اپنے اسلاف کے کارناموں کو بھول گیا۔ آج یورپ کی طرف دیکھتا ہے، عصر حاضر کا مسلمان جو ہے آپ ان کا غلام بنا ہوا ہے۔ جب بھی کوئی معاملہ ہوتا ہے تو فنڈ کی شکل میں جو ہے ان سے امداد طلب کی جاتی ہے، حالانکہ مسلمان تو دینے والا تھا، یہ لینے والا کب سے بن گیا؟ تو یہ حالت کیوں ہوئی ہے کہ مسلمان نے اسلام و قرآن و سنت کو ترک کر دیا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو بھلا دیا ہے، جس کی وجہ سے آج اس کا یہ مقام آ گیا ہے کہ وہ ہر کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتا پھر رہا ہے۔ تو انسان کا منصب تو یہ ہے کہ وہ نائب خدا ہے، اشرف المخلوقات ہے، تمام مخلوقات سے افضل ہے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ وہ اپنے اس منصب کو بھول گیا ہے۔ تو یہ انسان کے اندر جو کمزوریاں پیدا ہوئی ہیں یہ اس لیے ہوئی ہیں کہ ہم نے جو ہے اپنے اسلاف کے کارناموں کو بلا دیا، ہم نے اپنے علوم و فنون کو چھوڑ دیا۔ آج اہل مغرب نے ہمارے کتب خانے لوٹ کر ترقی کی ہے، انہوں نے ان سے استفادہ حاصل کیا ہے، لیکن ہم نے اس توحید کو چھوڑ دیا۔ وہ جو میں تھی، وہ جو شراب تھی، وہ جو اسلامی شعار تھے، ہم نے ان کو اپنانا تھا۔ وہ الہامی کتب جو ہمارے پاس موجود ہے، ہم نے اس کو صرف الماری میں سجا کر رکھ دیا ہے، ہم نے اس سے استفادہ، اس سے فائدہ حاصل نہیں کیا ہے۔ قرآن مجید مسلمانوں کی جو کتاب ہے، اس کے اندر انسان کی زندگی گزارنے کا مکمل ضابطہ حیات موجود ہے، لیکن افسوس کہ مسلمان اس سے بھی رہنمائی حاصل نہیں کر رہا۔ اسلام نے
मुसलमानों ने अपने उन शायर इस्लामी को छोड़ दिया है, जिसकी वजह से आज वो परेशान है। तहजीब की शमें रोशन की ऊँटों के चराने वालों ने कांटों को गुलों की किस्मत दी, ज़र्रों के मुकद्दर चमकाए। तो वो जो अरब के बद्दू थे, सरानशीन थे, जिनको ज़िंदगी गुजारने का कोई तरीका नहीं था, इस्लाम ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के बाद उनको ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका सिखाया और उस कौम को दुनिया की एक महज़ब कौम बना दिया। फिर आने वाले ज़माने ने उनसे तहज़ीब सीखी, लेकिन अफसोस आज फिर मुसलमान ने अपना वो शानदार माजी गंवा दिया है और वो मगरब का गुलाम बन गया है। उनके तौर तवार अपनाकर फ़ख्र महसूस करता है, जबकि अपने सलाफ की, अपने काबरीन की रवायात को भुला दिया है। तो ये मुसलमान का आज जो है ज़वाल जो है इसी वजह से है कि उसने जो है अपनी तहज़ीब को छोड़ दिया है। चश्मे इक़वाम से मख्फ़ी है हकीकत तेरी है, अभी महफ़िल हस्ती को ज़रूरत तेरी। चश्मे इक़वाम से मख्फ़ी है हकीकत तेरी, चश्मे इक़वाम से मख्फ़ी है हकीकत तेरी, है अभी महफ़िल हस्ती को ज़रूरत तेरी। उम्मीद है आपको शेर की तशरीह भी समझ आ गई होगी। अब हम नेक्स्ट शेर की तशरीह समझते हैं। तो इस शेर के अंदर ज़्यादा बात आसान लफ्ज़ों में यही बताऊंगा, अगर आसान लफ्ज़ों में बयान कर दूं कि मुसलमान जो है कि इसके बाद तमाम मसाइल मौजूद हैं। ये इस दुनिया की रौनक है, सारा कुछ जो है इसी के दम से है। जब तक मुसलमान है ये दुनिया कायम है, जब तक तौहीद का नाम लेने वाले मौजूद हैं। अगर जब तक मुसलमान अल्लाह ताला का नाम लेने वाला है तब तक क़यामत नहीं आ सकती। दुनिया जब तक कायम है तब तक मुसलमान रहेगा। तो अल्लाह ताला ने इसके लिए तमाम मज़ाहिर फितरत और तमाम चीज़ें बना दी और सब कुछ इसको अख्तियार दे दिया। ये अपनी तकदीर खुद बना सकता है, अपनी किस्मत खुद बना सकता है। लेकिन अफसोस कि इंसान फिर भी जो है, मुसलमान फिर भी जो है दूसरों का मोहताज हो गया। जी नेक्स्ट शेर देखें। शोला बनकर फूंक दे खाशा के गैरुल्लाह को, खौफ बातल क्या कि है गारत गैरे बातल भी तू। फूंक देना जला देना, शोला बनकर फूंक देना जला देना। खाशा के गैरुल्लाह से मुराद यहाँ खाशाक वैसे तो घास फूस को कहते हैं, लेकिन यहाँ मुराद है गैर मुस्लिम बातल कुव्वते। खौफ बातल क्या कि है गारते गड़े बातल भी तू, बातल कुव्वतों को तबाह करना, गारते गड़ बातल कुव्वतों को तबाह करना। तो बहुत ही प्यारा शेर है। ऐ मुसलमान तू शोला बन के कुफर की सारी ताकतों को जला दे, तुझे बातल से डरना नहीं चाहिए, क्योंकि तुझे बातल को खत्म करने के लिए भेजा गया है। तो मुसलमान जो है ये बातल के खिलाफ एक शीशा पलाई हुई दीवार बनकर जो है सामने आना चाहिए। लेकिन अफसोस कि आज का मुसलमान जो है वो इस दुनिया के रंगीनियों में खो गया है, वो मादियत प्रस्त हो गया है, जिसकी वजह से उसके अंदर की जो रूहानी सिफात हैं, वो कुव्वतें हैं, वो दम तोड़ चुकी हैं। और वो डॉक्टर राम मोहम्मद इकबाल ने कहा ना कि ये एक सजदा जिसे तो गुनाह समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। जब इंसान एक मुसलमान एक खुदा के सामने झुकता है तो फिर इसके अंदर इज्जत खुददारी आ जाती है और उसे किसी और का खौफ नहीं होता है। लेकिन अजीब बात है कि आज का मुसलमान फिर भी दूसरों के आगे झुक रहा है, दूसरों के आगे जो है हाथ फैला रहा है। चाहिए तो ये था कि उसके अंदर वो इज्जत और खुददारी कायम रहती कि अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं है, अल्लाह के सिवा कोई जो है नुकसान नहीं पहुंचा सकता, कोई नफ़ा नहीं दे सकता। लेकिन अफसोस कि आज हम फिर वही मगरब की तरफ देखते हैं, उनसे बात बात पर जो है मदद तलब करते हैं। तो ये बात एक मुसलमान की ना और खुददारी के खिलाफ है। तो मुसलमान ने तो तौहीद का प्रचार करना है, अल्लाह ताला का निज़ाम नाफिज करना है, इस ज़माने में जो है अल्लाह ताला का पैगाम फैलाना है। तो मुसलमान को क्या है, बातिल ताकत से घबराना नहीं चाहिए, खौफज़दा नहीं होना चाहिए, बल्कि बातिल ताकतों का मुकाबला करना चाहिए और ज़माने में जो है इस्लाम का जो है एक डंका बजना चाहिए। लेकिन अफसोस कि मुसलमान अपने आप को बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना चुका है।
پانی پانی کر گئی مجھے کلندر کی یہ بات، جب جھکا تو غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں تاریخ گواہ ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک چھوٹے سے لشکر کے ساتھ غزوہ موتا میں اپنے سے کئی گنا بڑے لشکر پر غالب آ گئے۔ ان کے اندر وہ خودداری تھی، اللہ تعالیٰ کا صرف خوف تھا، اس کے سوا کسی کا خوف نہیں تھا، اللہ تعالیٰ پر توکل تھا، تو اس وجہ سے وہ بڑی سی بڑی طاقت سے بھی ٹکرا جاتے تھے۔ محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ، طارق بن زیاد رحمۃ اللہ علیہ اور صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، اگر ہم ان کی ہسٹری پڑھ لیں تو یہ بھی مٹھی بھر جو ہے مجاہدین بڑے سے بڑے لشکر سے ٹکرا گئے اور فتح یاب ہو گئے۔ کیا وجہ تھی؟ کہ انہیں اللہ کا سوا کسی کا خوف نہیں تھا، وہ توحید کا پرچار کرنے کے لیے جو ہے وہ دین کی سربلندی کے لیے جو کھڑے ہوئے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت ان کے ساتھ رہی۔ والے کی شعر ضرور لکھیں گے، باطل سے دبنے والے اے آسمان ہی ہیں ہم، 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا۔ شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاں داروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی۔ امید ہے آپ کو شعر کی تشریح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم آخری شعر کی تشریح، 7ویں اور آخری شعر کی تشریح سمجھتے ہیں۔ بے خبر تو جوہر آئینہ ایام ہے، تو زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے۔ بے خبر سے مراد ناواقف، اپنی اصلیت سے ناواقف۔ جوہر کہتے ہیں خوبی کو، آئینہ ایام دنوں کا آئینہ، اس سے مراد وقت ہے، اور آخری پیغام آخری پیغام دینے والا، تو زمانے کی بہت بڑی حقیقت ہے۔ تو بامحاورہ مفہوم دیکھتے ہیں۔ اے نادان تو زمانے کی رونق ہے، تو زمانے میں خدا کا آخری پیغام ہے۔ مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے تو اپنے آپ کو بھول گیا، اپنے اس منصب کو بھول گیا کہ تو نائب خدا ہے، خدا کا خلیفہ ہے، اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری امت ہے، اور ہمارا یہ ایمان ہے ختم نبوت پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو آپ کے بعد یہ ذمہ داری ہم پر آئی ہے کہ ہم آپ کا پیغام جو ہے رہتی دنیا تک آگے پھیلائیں، اس مشن کو مکمل کریں۔ امت کا کام ہے اب یہ تبلیغ کرے، جیسے قرآن آیت بھی ہے کہ تم میں ایک ایسی جماعت کا ہونا ضروری ہے جو لوگوں کو نیکی کی دعوت دے، جو امر بالمعروف کا حکم دے، بھلائی کی طرف دعوت دے اور برائی سے روکے۔ یہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے، اور دنیا سے مسلمانوں کا وجود اس وقت تک ختم ہی نہیں ہو سکتا جب تک قیامت قائم نہیں ہو سکتی۔ تو جب تک مسلمان ہے، اللہ کا نام لینے والا ہے، توحید کا پرچار کرنے والا ہے، تب تک یہ دنیا قائم ہے۔ تو اس لیے مسلمان کا وجود تا قیامت جو ہے انشاءاللہ رہے گا، کیونکہ یہ نائب خدا ہے، اللہ تعالیٰ کے اس مشن کو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مشن کو آگے بڑھانے والا ہے۔ تو اس لیے یہ مسلمان جو ہے اپنا جو کام جو ہے ہمیشہ جاوشانی سے کرتا رہے گا، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس سے راضی ہوگا۔ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے اشعار ہیں، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان، قاری و غفاری قدوسی و جبروت، یہ 4 عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان۔ یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن۔ تو مسلمان کو تو قرآن کی عملی تفسیر ہونا چاہیے، جو کچھ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، جو کچھ اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا اس کے مطابق زندگی گزارے، جس سے منع کیا اس سے رک جائے۔ لیکن افسوس کہ ہم جو ہے مادیت پرست ہو گئے ہیں، اس دنیا کی رنگینیوں میں کھو گئے ہیں اور اپنے اس منصب سے جو ہے ہٹ گئے ہیں، جس کی وجہ سے ذلت و رسوائی ہمارا مقدر بنی ہوئی ہے، اور ہم جو ہے ہمارا ایک شاندار ماضی تھا، اور اس وقت جب تک مسلمانوں نے اتحاد کو تھام کے رکھا
اور جب سلطنت عثمانیہ تھی تب بھی مسلمانوں کا ایک عروج تھا، لیکن اس کے بعد پھر مسلمان وہی فرقوں کا شکار ہو گئے، امت بٹ گئی آپس میں فرقوں میں۔ تو فلسطین میں، کشمیر میں، چچنیا میں، بوسنیا میں ظلم ستم ہو رہے ہیں، لیکن وہی فارمیلٹی کی جاتی ہے، بس بیانات دے دیے جاتے ہیں، تقریریں کر دی جاتی ہیں، لیکن عملی طور پر کوئی بھی قدم نہیں اٹھایا جاتا، جس کی وجہ سے ہمارے مسلمان بھائی جو ہے آج بھی ہے وہ مظلومیت کا شکار ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے ایک امت بنائے، آپس میں مل جل کر رہنے کی توفیق دے۔ امید ہے آپ کو آج کا یہ لیکچر پسند آیا ہوگا۔ فخر بھٹی کے نام سے میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، تاکہ علم کا یہ سلسلہ آگے سے آگے بڑھتا رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔